بسم اللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں محسن عباس نجفی اس میں کربلا معلہ میں موجود ہوں۔ تمام مومنین سے گزارش ہے کہ میرے اس یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کریں، بیل آئیکن پر کلک ضرور کریں۔ یہ روزہ ہے جہاں کی زیارت میں کروانے لگا ہوں، سرکار آن بین بی بی زینب سلام اللہ علیہا، اس کی میں زیارت کروانے لگا ہوں۔ بی بی زینب سلام اللہ علیہا کے بیٹے شویفتہ بستخیر ان کی زیارت کروانے لگا ہوں۔ جناب آن بن عبداللہ ابن جعفر ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام ان طالب الحوضہ بست شوی دیو، اللہ اکبر، رحم اللہ والدی۔ یہ روزہ ہے میری مرشدادی کے بیٹے سرکار آن، بس ایک دقیقہ، اس کی زیارت کریں اور اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کریں۔ سبحان اللہ، اللہم صلی علی محمد علی محمد۔ خادم سرکار ان کی ذری کے سبحان اللہ خوش نصیبی ہے کہ سرکار کی ذری کی نیچے والی اصل ذری کی ہمیں زیارت نصیب ہوئی ہے۔ تمام مومنین کے دعا کر رہے ہیں کہ مولا پاک تمام مومنین کو جلد از جلد اس مقامات مقدسہ پر لے کے آئیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد واجل فرجہم۔ دعا ان شاء اللہ یومین ان شاء اللہ ایک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ نو دس گیارہ بارہ تیرہ چودہ، چودہ سیڑھیاں نیچر اتر کر جانا پڑتا ہے سرکار آن کے روزے پر۔